کا ذرہ ذرہ قیمتی ہے صاحب. اللہ نے یہاں اپنی قدرت سے بلایا اور اللہ پاک مدینے کے فضائل سے ہم پہ سلام سنتے ہیں, جواب عطا فرماتے ہیں. جواب سنائی نہیں دیا وہ ہماری کمزوری ہے, اور ایک بار سلام عرض کرنے پر شفاعت واجب. سبحان اللہ, کتنا بڑا انعام ملا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میدان حشر میں ہر نبی کو حوض دیا جائے گا اور وہ اپنی اپنی امتوں کو بلا کر پانی پلائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کا کوثر عطا فرمائیں گے اللہ رب العالمین, اور جب امت کو بلا بلا کر پانی پلائیں گے. ام المومنین امی عائشہ سوال کرتی ہیں, یا نبی اللہ تیرے اور ہاتھ پاؤں نورانی چمکتے ہوں گے. سبحان اللہ, اللہ ہم سب کو جامع کوثر عطا فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے. آمین.